تفصیلات کے مطابق محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق 22 اگست کو ذی الحج کا چاند نظر آنے کی واضح امکانات ہیں، اور اگر چاند 22 اگست کی شب نظر آ جاتا ہے تو عید الاضحیٰ 1 ستمبر بروز جمعۃ المبارک ہوگی۔ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس مفتی منیب الرحمان کی صدارت میں کراچی میں محکمہ موسمیات کے کیمپ آفس میں منعقد ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ذی الحج کا چاند 21 اگست کو پاکستانی وقت کے مطابق رات 8:30 بجے پیدا ہو جائے گا، اور اس لیے اگلے دن چاند نظر آنے کے واضح امکانات موجود ہیں۔